डंकी एक इस्लाह है जो गैर कानूनी तौर पर यूरोपीय ममालिक में जाने के लिए इस्तेमाल होती है कि नौजवान गुर्बत और माली मसाइल से तंग आकर गैर कानूनी तौर पर यूरोप या फिर किसी तरक्की याफ्ता मुल्क की तरफ इलीगल माइग्रेशन करते हैं। बेहतर मुस्तकबिल की ख्वाहिश में या तो किसी का बेटा मारा जाता है, किसी का भाई, किसी का शोहर या फिर किसी मासूम का बाप है कि डंकी के दौरान उनके साथियों को सर पर हथौड़े मारकर कत्ल किया जाता है। इन तमाम खतरात के बीच सबसे ज़्यादा ख़तरनाक हैं इंसानी स्मगलर्स हैं। जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है और तो और जिनसी ज़्यादती तक का निशाना बना दिया जाता है इन्हें। क्या आपने कभी सोचा है कि एक बेहतरीन ज़िंदगी की तलाश में एक इंसान अपनी ज़िंदगी को क्यों ख़तरे में डाल देता है? शायद एक ख्वाब के लिए, मगर ये हसीन ख्वाब उस वक्त एक डरावने ख्वाब में बदल जाता है जब लोग अपनी जान की बाजी लगाकर गैर कानूनी तौर पर दूसरे मुल्क पहुंचने की कोशिश करते हैं। मगर ये ख्वाबों का सफ़र इन्हें अंधेरों में गुम कर देता है। वैसे तो डोंकी गधे को बोलते हैं, लेकिन आज इस डॉक्यूमेंट्री में हम डोंकी नहीं बल्कि डंकी के बारे में बात करने वाले हैं, जिसका मतलब है गैर कानूनी हिजरत। डंकी एक इस्लाह है जो गैर कानूनी तौर पर यूरोपीय ममालिक में जाने के लिए इस्तेमाल होती है। ये प्रोसेस आम तौर पर इंसानी स्मगलिंग के ज़रिए किया जाता है। पाकिस्तान और हिंदुस्तान या फिर किसी भी गरीब मुल्क से वहाँ के नौजवान गुर्बत और माली मसाइल से तंग आकर गैर कानूनी तौर पर यूरोप या फिर किसी तरक्की याफ्ता मुल्क की तरफ इलीगल माइग्रेशन करते हैं। एक ऐसी माइग्रेशन जिसमें सब लोग कामयाब नहीं हो पाते और कई बार तो दिल दहलाने वाली कहानियाँ भी जन्म लेती हैं। ऐसी ही कहानियाँ जिनमें बेहतर मुस्तकबिल की ख्वाहिश में या तो किसी का बेटा मारा जाता है, किसी का भाई, किसी का शोहर या फिर किसी मासूम का बाप। और ज़्यादातर ये कहानियाँ पाकिस्तान और हिंदुस्तान में बटे पंजाब के लोगों की मिलती हैं। बात करते हैं एक ऐसी ही दिल दहला देने वाली कहानी की जिसके विक्टिम्स का कहना है कि डंकी के दौरान उनके साथियों को सर पर हथौड़े मारकर कत्ल किया जाता है। दरअसल 16 जनवरी 2025 के बाद फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी पाकिस्तान को कुछ कॉल्स रिसीव होती हैं जिनमें ये दावा किया जाता है मरने वालों के अहले खाना की तरफ से कि उनके अजीज़ों को बेरहमी से कत्ल करके समंदर में फेंका गया है। हुआ कुछ यूँ कि 16 जनवरी को अमेरिकी मुल्क मोरितानिया से गैर कानूनी तौर पर स्पेन जाने वालों की कश्ती को मराकश में मुबैना तौर पर एक हादसा पेश आता है। मराकश की गवर्नमेंट ने बताया कि 86 तारकीन वतन को ये कश्ती लेकर जा रही थी जो 2 जनवरी को मोरितानिया से रवाना हुई और 16 जनवरी को समंदर में डूब गई। और इस हादसे के नतीजे में 44 पाकिस्तानियों समेत 50 तारकीन वतन हलाक हो गए, जबकि कश्ती हादसे में बच जाने वाले 21 पाकिस्तानियों की शनाख्त हो गई है। ताहम इस कश्ती में बच जाने वालों ने बाद में ये इंकशाफ किया कि कश्ती को कोई हादसा पेश नहीं आया, बल्कि अफ्रीकी एजेंटों ने पाकिस्तानी एजेंटों के लेन देन का वादा पूरा ना होने की वजह से पाकिस्तानियों को तशद्दुद करके सरों पर हथौड़े मारकर और हाथ पांव तोड़कर कत्ल किया था। बच जाने वाले गुजरात के एक नौजवान अली की एक ऑडियो भी वायरल हो रही है। इस ऑडियो में अली ने बताया कि उन्होंने हथौड़ों से मारा, 4 बंदे पकड़ते थे और एक मारता था। ज़्यादातर लोग बेहोश थे, जो लड़ सकते थे वो लड़े भी। जब यकीन हो गया कि अब वो इन्हें ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे तो फिर तरह तरह से इल्तिजा की, मगर सफाक डोंकर्स यानी वो इंसानी स्मगलर्स किसी की नहीं सुन रहे थे, बल्कि बेरहमी से कत्ल कर रहे थे पाकिस्तानियों का। ये दुख दर्द बेरोजगारी से सताए हुए सिर्फ पाकिस्तानियों का नहीं है, बल्कि हिंदुस्तान में भी ऐसी कहानियां भरी पड़ी हैं, जैसे कि भारतीय गुजरात में पटेल फैमिली के साथ हुआ। 39 साला जगदेश, 37 साला जगदेश की बीवी विशाली और इनके 2 बच्चे 11 साला वहांगी और 3 साला धार्मिक, जो इंडिया से अमेरिका जाने की कोशिश कर रहे थे और कनाडा से अमेरिका के दरमियान एमरसन की -35 डिग्री सेल्सियस की शदीद सर्दी को बर्दाश्त नहीं कर सके और डेथ हो जाती है फैमिली के हर एक मेंबर की। ऐसी हज़ारों दास्तानें भरी पड़ी हैं पाकिस्तान और हिंदुस्तान की तारीख में, जहां 18 से 40 साल के नौजवान गुर्बत, माली मसाइल, बेरोजगारी और समाजी माशरती दबाव से तंग आकर बेहतर जिंदगी का ख्वाब देखते हुए इंसानी स्मगलर्स के झूठे वादों में आ जाते हैं और अपनी जान खतरे में डालकर गैर कानूनी तौर पर यूरोप जाने का फैसला कर बैठते हैं, फिर चाहे इसकी कीमत कितनी ही भारी क्यों ना हो। इन यूरोपीय ममालिक जाने के लिए बहुत ही खतरनाक रास्ते इस्तेमाल किए जाते हैं, ऐसे रास्ते जहां मौत रक्स करती है। ये रास्ते जंगलों की सर्द रातों, बेरहम समंदरों और धोखा देने वाले इंसानी स्मगलर से भरे होते हैं। ईरान और तुर्की के रास्ते में ऐसे जंगलात आते हैं जहां रात के वक्त खून जमा देने वाली सर्दी होती है
ان جنگلوں میں نہ کھانے کے لیے کچھ ہوتا ہے اور نہ ہی پینے کے لیے۔ اگر کوئی راستہ بھٹک جائے تو اس کے زندہ رہنے کے امکان اور بھی کم ہو جاتے ہیں۔ ان جنگلات میں جانوروں کے ساتھ ساتھ موجود ہوتے ہیں خطرناک لٹیرے جو ان مسافروں کی جان تک لے سکتے ہیں، اور پھر سمندری راستے تو ان جنگلوں سے بھی زیادہ خطرناک ہیں۔ ترکی سے یونان یا لیبیا اور مراکش سے اسپین جانے والے راستوں پر لوگ چھوٹی اور پرانی اور گنجائش سے زیادہ بھری ہوئی کشتیوں میں سفر کرتے ہیں۔ یہ کشتیاں سمندر کے طوفانوں کا مقابلہ نہیں کر سکتی اور اکثر ڈوب جاتی ہیں۔ ان حادثات میں سینکڑوں لوگ مارے جاتے ہیں اور اکثر کی تو لاشیں تک نہیں ملتی۔ بے رحم لہریں ان کے خوابوں اور زندگیوں کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتی ہیں۔ ان تمام خطرات کے بیچ سب سے زیادہ خطرناک ہیں انسانی سمگلرز۔ یہ لوگوں کو خواب بیچتے ہیں لیکن حقیقت میں دھوکہ دیتے ہیں۔ یہ وعدہ کرتے ہیں کہ سفر آسان ہوگا لیکن بعد میں مسافروں کو بے یار و مددگار چھوڑ دیتے ہیں، اور اکثر یہ مسافر انہیں سمگلرز کے ہاتھوں اغوا ہو جاتے ہیں۔ جسمانی تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے اور جنسی زیادتی تک کا نشانہ بنا دیا جاتا ہے انہیں۔ کئی بار یہ سمگلرز لوگوں کو جنگلوں میں چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں یا کشتی ڈوبنے کی صورت میں خود کو تو بچا لیتے ہیں لیکن پیچھے چھوڑ دیتے ہیں مرنے کے لیے ڈوبتے ہوئے لوگوں کو۔ آپ ذرا سوچیں تو صحیح کہ ان خاندانوں کا کیا حال ہوتا ہوگا جب کوئی شخص قرض لے کر سفر کرتا ہے اور پھر لاپتہ ہو جاتا ہے یا مارا جاتا ہے اس سفر میں، تو اس کے پیچھے صرف مقروض خاندان رہ جاتا ہے اور ان کی امیدیں اور خوشیاں لمحوں میں بکھر جاتی ہیں۔ اس غیر قانونی امیگریشن اور انسانی سمگلنگ کو روکنے کے لیے پاکستان اور ہندوستان میں قانون تو موجود ہیں، لیکن ان قوانین کو لاگو کرنے والے اداروں کو بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے۔ پاکستان میں امیگریشن آرڈیننس 1979 غیر قانونی ہجرت کو جرم قرار دیتا ہے، اور پریونشن آف ٹریفکنگ ان پرسنز ایکٹ 2018 متاثرین کے تحفظ کو یقینی بناتا ہے۔ مزید یہ کہ ایران اور افغانستان کی سرحدوں پر باڑ لگانے کے اقدامات اور FIA کے اینٹی ہیومن ٹریفکنگ یونٹ کو جدید ٹیکنالوجی سے لیس کرنا اہم اقدامات میں شامل ہیں۔ اور دوسری جانب ہندوستان کے پاسپورٹ ایکٹ 1967 اور امیگریشن ایکٹ 1983 غیر قانونی ہجرت کو روکنے اور سمگلرز کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں۔ ہندوستان میں تو انسانی سمگلنگ کے شکار افراد کی مدد کے لیے بحالی مراکز تک قائم کیے گئے ہیں۔ ان قوانین کے باوجود دونوں ممالک کو متعدد چیلنجز کا سامنا ہے۔ انسانی سمگلنگ کی یہ نیٹ ورکس عالمی سطح پر کام کرتے ہیں اور اتنے مضبوط ہیں کہ یہ قوانین ان کے راستے کو روک ہی نہیں پاتے۔ سرحدی علاقوں میں کرپشن اور ناکافی وسائل صورتحال کو مزید پیچیدہ بنا دیتے ہیں، جبکہ عوام میں قانونی امیگریشن کے مواقع کے بارے میں شعور کی کمی بھی ایک بڑی رکاوٹ ہے۔ اگرچہ ان قوانین میں مضبوطی تو ہے، لیکن ان کا مؤثر نفاذ نہ ہونے کی وجہ سے مزید پیچیدگیاں پیدا ہو رہی ہیں۔ عوامی آگاہی اور بین الاقوامی تعاون اور سخت کارروائی ہی اس مسئلے کے خاتمے کی کنجی ہو سکتی ہے۔ لیکن یہیں پر میرا ماننا یہ ہے کہ ڈنکی جیسے اس پیچیدہ مسئلے کو صرف قوانین بنا دینے سے نہیں روکا جا سکتا، بلکہ اس کے لیے حکمت عملی میں تبدیلی کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے انسانی سمگلرز کے نیٹ ورکس کو توڑنے کے لیے خفیہ آپریشنز کیے جائیں اور سرحدوں پر سخت نگرانی کی جائے، لیکن یہ بھی کافی نہیں ہے۔ لوگوں کو غیر قانونی ہجرت کے خطرات سے آگاہ کرنے کے لیے میڈیا، سکولز اور مقامی کمیونٹی لیڈرز کے ذریعے بڑے پیمانے پر آگاہی مہم چلانے کی ضرورت ہے۔ ان مہمات میں حقیقی کہانیاں اور اعداد و شمار دکھا کر لوگوں کو سمجھایا جا سکتا ہے کہ یہ سفر کتنا مہلک اور خطرناک ہے، اور اس سفر میں معصوم لوگوں کی جانے جانا کوئی بڑی بات نہیں۔ اب آتے ہیں مسئلے کی جڑ پر، بے روزگاری۔ اگر حکومت لوگوں کو روزگار دے اور نوجوانوں کو تکنیکی اور پیشہ ورانہ تعلیم فراہم کرے تو وہ بیرون ملک جانے کی بجائے اپنے ہی ملک میں ترقی اور کامیابی کے مواقع تلاش کریں گے۔ روزگار کے منصوبوں جیسے کہ نئی فیکٹریاں، چھوٹے کاروباروں کے لیے قرضے اور دیہی علاقوں میں ترقیاتی کاموں پر فوکس کیا جائے۔ اگر ملک کے اندر روزگار اور ترقی کے امکانات روشن ہوں تو لوگ غیر قانونی طور پر خطرناک راستے اپنانے سے خود ہی گریز کریں گے۔ اب اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں بے روزگاری کی شرح کتنی ہے اور کیا وجوہات ہیں اس کے پیچھے اور کس طرح سے بے روزگاری کو کم کیا جا سکتا ہے، تو آپ بے روزگاری پر میری ان امپلائمنٹ والی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ آخر میں پھر وہی بات کرنا چاہوں گا کہ ڈنکی جیسا مسئلہ صرف قوانین یا سزاؤں سے حل نہیں ہو سکتا۔ یہ تبھی ممکن ہے جب ہم سب مل کر اس کے پیچھے موجود وجوہات کو سمجھیں اور انہیں ختم کریں۔ بہتر تعلیم، روزگار کے مواقع اور عوامی شعور ہی وہ راستہ ہے جو اس مسئلے کو جڑ سے ختم کر سکتا ہے۔ اگر ہم اپنی نوجوان نسل کو محفوظ اور روشن مستقبل دینے میں کامیاب ہو جائیں تو
کوئی بھی شخص خطرناک سمندروں یا جنگلوں میں اپنی جان داؤ پہ نہیں لگائے گا۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس اہم مسئلے کو سمجھ سکیں۔ اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں تاکہ آنے والی ایسی معلوماتی اور اہم ویڈیوز وقت پر ملتی رہیں۔ اس کے علاوہ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا اور یاد رکھیے گا کہ تبدیلی ہم سے شروع ہوتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیجیے اپنے احسان احمد کو اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔